الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا وسندنا ومولانا محمدا صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله مولانا العلي العظيم. حضر الصدر المحترم دامت بركاته العالية اور یہاں تشریف فرما قابل احترام حضرات علماء کرام، میرے بہت ہی محترم بزرگوں، بھائیوں، نوجوان ساتھیوں اور عزیز بچوں، ہم سب کے لیے نہایت خوشی، مسرت اور سعادت کا مقام ہے کہ اللہ رب العزت و جلال نے اپنے اس مقدس کلام کی نسبت پر اس پاکیزہ گھر میں جمع ہونے کی توفیق میسر فرمائی کہ جس سے عالی اور اونچی نسبت کسی انسان کے لیے کوئی دوسری نہیں ہو سکتی. باری تعالی ہم سب کو اس نسبت کی لاج رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن پاک سے اس وابستگی کی توفیق اللہ پاک ہمیں عطا فرمائے جو وابستگی ایک مسلمان سے، ایک مؤمن سے اور اللہ کے بندے سے مطلوب. یقیناً حد درجہ مبارکبادی کے لائق ہے ہمارے وہ عزیز و نہال، وہ بچے، وہ خوش نصیب طلبا جن کے سینوں کو اللہ رب العزت و جلال نے اپنے کلام پاک کی حفاظت کے لیے منتخب کیا ہے، چنا. آج کی یہ تقریب اور یہ باوقار پروگرام در حقیقت انہیں خوش نصیب بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے، ان کے اکرام کے لیے، ان کی ہمت بڑھانے کے لیے، ان کو شاباشی دینے کے لیے منعقد ہوا. قرآن پاک کی شکل میں جس دولت سے اللہ پاک نے ہمارے ان عزیزوں کو نوازا ہے، سرفراز فرمایا ہے، بغیر کسی مبالغہ
مبادلے کے یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ دنیا جہاں کی کوئی دولت و نعمت اس دین کی جوہر و سرمائے کی برابری اور ہمسری نہیں کر سکتی. جس انسان کو اللہ پاک نے نعمت قرآن سے سرفراز فرما دیا ہو تو سچائی یہ ہے کہ وہ غنی ہو گیا. اللہ نے اس کے خزانے میں وہ سرمایہ اور وہ دولت رکھ دی کہ جس کی برابری اور ہمسری دنیا کی کوئی دولت کر ہی نہیں سکتی. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں من اعطاه الله شيئا من القران ثم راى ان احدا اعطي افضل مما اعطي فقد استصغر مما عظمه الله. جس انسان کو اللہ پاک نے تھوڑا بہت قرآن پاک عطا کر دیا, قرآن کی چند آیات پڑھنے کا سلیقہ اس کو آ گیا, قرآن پاک کی چند صورتیں اس نے اپنے سینے کے اندر محفوظ کر لی, پورا کلام پاک یاد کرنا یہ تو بہت اعلیٰ درجے کی چیز ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام تو یہ فرماتے ہیں کہ جس نے تھوڑا بہت قرآن پاک بھی سیکھ لیا تو اس کو اتنی بڑی نعمت اور اتنی عظیم دولت حاصل ہو گئی کہ اب اگر وہ دنیا کی کسی دولت و نعمت پر دلچائی ہوئی نگاہ ڈال رہا ہے تو در حقیقت کو اس نعمت عظمیٰ کی توہین کرنے والا ہے جس کو اللہ نے تقدس و عظمت اور برتری عطا کی, جس کو دولت قرآن سے سرفراز فرما دیا گیا, اس کو باری تعالیٰ کی جانب سے وہ غنا عطا کر دیا گیا کہ اب اس کو کسی دوسری چیز کی طرف دیکھنے کی ضرورت ہی نہیں. اللہ اسی دولت کی قدردانی کے نتیجے میں دنیا کی نعمتوں سے بھی اسے سرفراز فرمائیں گے اور اخروی نجات و سرخروئی اور عزت و شرف بھی اس کا مقدر بنے گا. قرآن پاک وہ انقلابی کتاب ہے جو انسانی زندگی کو تبدیل کرنے کا ہنر رکھتی ہے, تبدیل ہو جاتے ہیں دونوں ہاتھوں میں اس کے لڈو ہوتے ہیں, دونوں ہاتھ اس کے گھی میں ہوتے ہیں, دارین کی سعادتیں اس کا مقدر بنتی ہیں اور اللہ تعالیٰ قدم قدم پر کامیابی اور کامرانی کا اس کے حق میں فیصلہ کرتا ہے. کتنے خوش نصیب ہیں ہمارے وہ عزیز بچے جن کو عمر کے اس مرحلے میں اللہ پاک نے اپنے کلام کی حفاظت کے لیے منتخب فرما لیا, چن لیا. اللہ ان بچوں کی عمر میں اور ان کے علم میں خوب خوب برکت ادا کرنا, ان کے استاد محترم کو باری تعالیٰ جزائے خیر کا حمد فرمائے, جن کی جدوجہد محنت و کاوش اور سعی کے نتیجے میں اللہ نے ان بچوں کو اس لائق بنایا کہ یہ حافظ قرآن بن سکے اور کلام الہی کو اپنے سینوں میں محفوظ کر سکے. اللہ ان بچوں کے والدین کو بھی بہترین بندہ مرحمت فرمائے جنہوں نے اپنے جگر کے ٹکڑوں کو, اپنے نونہالوں کو, اپنے بچوں کو اس تعلیم کو حاصل کرنے کے لیے وقف کیا جو تعلیم انسان کو انسان بناتی ہے, جو انسان کو اس کی ذمہ داریوں کا احساس دلاتی ہے, جس تعلیم کی روشنی میں زندگی گزارنے والا انسان قدم قدم پر کامیابی حاصل کرتا ہے. قابل مبارکباد ہیں وہ والدین بھی جنہوں نے اپنے بچوں کو وہ ماحول دیا جس میں رہ کر انہوں نے قرآن پاک کے حفظ کی تکمیل کی اور اس ذریعے سے والدین نے ایک اہم فریضے کو ادا کیا. اللہ تعالی والدین کو اعز اقربا اور رشتہ داروں کو بھی جزائے خیر مرحمت فرمائے. قرآن پاک کی عظمت, قرآن پاک کی اہمیت, قرآن سے تعلق و وابستگی کے فوائد
اور قرآن پاک کے حق کی ادائیگی کی شکلیں یہ وہ موضوع ہے کہ جس پر آپ کثرت کے ساتھ علماء کرام کی زبانی گفتگو سنتے رہتے ہیں. ابھی حضرت مفتی صاحب دامت برکاتہم نے بھی اسی موضوع پر آپ حضرات کے سامنے روشنی ڈالی اور انہوں نے بتایا کہ اللہ کے اس کلام کے نزول کا مقصد صرف تلاوت کر لینا اور پڑھ لینا ہی نہیں ہے بلکہ اصل مقصد یہ ہے کہ ہم یہ سمجھیں کہ قرآن ہم سے کیسی زندگی گزارنے کا مطالبہ کر رہا ہے, قرآن کس طرح کے اعمال اختیار کرنے کا تقاضا کر رہا ہے, قرآن کیسی زبان بولنے کی تلقین کر رہا ہے, قرآن کیسے معاملات اختیار کرنے کی ہدایت دے رہا ہے, قرآن دنیا میں بسنے والے لوگوں کے ساتھ کس طرح کے رویے اور برتاؤ کے اظہار کی تاکید کر رہا ہے. زندگی کے ہر موڑ پر قرآن مقدس سے رہنمائی حاصل کرتے ہوئے اگر ہماری ٹیم کی زندگی کے اوقات گزریں گے تو حقیقت میں ہم قرآن پاک کا حق ادا کرنے والے ہوں گے, اور اگر محض تلاوت کی حد تک ہم نے قرآن سے تعلق کو محدود رکھا تو یقیناً تلاوت کا ثواب ہمیں حاصل ہوگا لیکن اللہ کی نگاہ میں ہم قرآن مقدس کا حق ادا کرنے والوں میں شمار نہیں کیے. اور آج واقعہ یہی ہے کہ ایک بہت بڑا طبقہ تو ہمارے اور آپ کے بھائیوں کا وہ ہے جو قرآن کی تلاوت کرنا بھی نہیں جانتا, قرآن کے معانی اور مفاہیم کو سمجھنا اور اس پر عمل کرنا تو بہت دور کی بات ہے. آپ اپنے محلے میں, اپنی گلیوں میں, اپنی بستیوں میں, اپنے شہروں میں سروے کر لیجیے تو بلا مبالغہ یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ 50% سے زائد مسلمان مرد عورت وہ بھی رہ گئے جو قرآن پاک کی ایک آیت کو بھی صحیح طور پر پڑھنے کی قدرت نہیں رہی. یہ صورتحال مسلمانوں کی, تو جو تلاوت ہی کرنا نہ جانتے ہوں ان سے یہ توقع امید کہاں کی جا سکتی ہے کہ وہ قرآن کے معانی اور مفاہیم کو سمجھنے والے ہوں گے اور پھر اس کے تقاضے کے مطابق زندگی گزار ہمیں اس حقیقت کو اپنے دل کے اندر اتار لینا چاہیے کہ کامیابی کے حصول کا ذریعہ صرف اور صرف اللہ کی کتاب سے تعلق و وابستگی اور اس کے حق کی ادائیگی اور پیغمبر آخر الزمان صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مبارک سنت پر عمل ہے. اس کے علاوہ کوئی اور راستہ, کوئی اور ذریعہ, کوئی اور لائن ایسی ہے ہی نہیں جس پر چل کر انسان دنیاوی اور اخروی کامیابیوں سے سرفراز ہو سکتا. آج قرآن کی نسبت پر ہم یہاں جمع ہیں, ہمیں یہاں سے یہ عہد کر کے اٹھنا ہے, یہ پیغام لے کر جانا ہے, اس عزم کا اظہار کرنا ہے کہ ہمارے گھر کا کوئی فرد چھوٹا بڑا, مرد عورت ایسا باقی نہیں رہے گا جو اللہ کا کلام صحیح طور پر پڑھنا نہ جانتا. ہماری عمر چاہے 50 سے پار ہو گئی ہو, 60 سے متجاوز ہو گئی ہو, لیکن ہمیں قرآن سیکھنے کے سلسلے میں کسی طرح کی حیا اور شرم کا مظاہرہ نہیں کرنا ہے بلکہ اللہ کو راضی کرنے کی نیت سے بڑی عمر میں پہنچنے کے باوجود بھی اگر ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ ہم قرآن پڑھنا نہیں جانتے تو ہمیں کسی حافظ قرآن کی, کسی عالم دین کی, کسی امام صاحب کی مدد لے کر اپنے قرآن باب کو صحیح کرنے کی یقینی کوشش کرنی ہے. یہ عہد کر کے ہم یہاں سے اٹھے, قرآن کی نسبت پر ہم جمع ہیں. اگر ہم عہد بھی نہیں کریں گے تو پھر اللہ کی طرف سے نصرت و مدد کا فیصلہ بھی ہمارے لیے نہیں ہو پائے گا اور ہمارے لیے اس ارادے پر عمل کرنا بھی آسان نہیں ہو. جب ہم تلاوت کی حد تک قرآن کا حق ادا کریں گے تو انشاءاللہ اگلا قدم اٹھانے میں بھی باری تعالیٰ کی نصرت و مدد شامل حال ہوگی.
اگلا مرحلہ وہ آئے گا جب ہم تفسیر قرآن کے حلقوں سے جڑے تھے, درس قرآن کی مجلسوں اور محفلوں میں شریک ہوں گے, جب قرآن پڑھنا آئے گا, جب قرآن پڑھنے میں لطف اور بسا آنے لگے گا, تو پھر طبیعت چاہے گی کہ جس آیت کو پڑھنے میں اتنی شیرینی حلاوت اور مٹھاس محسوس ہوتی ہے اس آیت میں کہا کیا گیا ہے یہ بھی تو سمجھنا چاہیے, اس آیت میں مطالبہ کیا کیا گیا ہے, یہ آیت ہم سے کیسی زندگی گزارنے کا تقاضا کرتے ہیں یہ بھی تو ہمیں معلوم ہونا چاہیے, تو خود بخود ہمارا دل قرآنی آیات کے معانی اور مفاہیم کو سمجھنے کی طرف راغب ہوگا, اور جب انسان کسی چیز کا ارادہ کر لیتا ہے تو پھر اللہ کی مدد اس کے شامل حال ہوتی ہے. بھاری سے بھاری کام انسان اپنے ارادے کے بل پر اللہ کی مدد کے نتیجے میں انجام دے لیتا ہے, اور قرآن کو سیکھنا, قرآنی معانی اور مفاہیم کو سمجھنا یہ تو اللہ نے نہایت آسان فرما دیا, خود اعلان فرمایا گیا باری تعالیٰ کی جانب سے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, ہم نے قرآن پاک کو تلاوت کے لیے بھی آسان کیا ہے, نصیحت حاصل کرنے کے لیے بھی آسان کیا ہے, سمجھنے اور سمجھانے کے لیے بھی آسان کیا ہے, آئے تو کوئی نصیحت حاصل کرنے کے لیے, کسی کے دل میں یہ رغبت پیدا تو ہو کہ ہم قرآن سمجھنا چاہتے ہیں, قرآنی آیات کے معنی اور مفاہیم کو سیکھنا چاہتے ہیں, کوئی ایک قدم اس سلسلے میں اگر آگے بڑھائے گا تو باری تعالی اس کے لیے نہایت آسانیاں پیدا کرنائیں گے, اور توقع اور امید سے کہیں زیادہ کامیابی اس کو اس میدان میں حاصل ہوتی چلی جائے گی. اس لیے ہمیں یہ عہد کرنا ہے اور یہ عزم کرنا ہے, عزم پکا ہوگا اور عہد پکا ہوگا انشاءاللہ مرنے سے پہلے پہلے باری تعالی ہمیں کامیابی یقیناً عطا فرمائیں گے, ہم قرآن پڑھنا بھی سیکھ لیں گے اور قرآنی معانی اور مفاہیم کو سمجھ کر اس کے تقاضوں پر عمل کرنے میں بھی کامیاب ہوئے. اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پاک کا حق ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور اپنی مرضیات پر چلنا باری تعالی ہمارے لیے آسان فرمائے. دیکھیے یہ دنیا چند روزہ ہے, یہاں کوئی ہمیشہ ہمیشہ رہنے کے لیے نہیں آئے, ایک مومن کا یہ عقیدہ ہے اور ایمان ہے کہ دنیا کی یہ منزل عارضی ہے, فانی ہے, ختم ہونے والی ہے, آخرت کا گھر ہمیشہ ہمیش کا گھر ہے, جس نے دنیا کی اس زندگی میں اپنی خواہشات کو اللہ کی مرضیات کے تابع کر دیا اللہ آخرت کے ہمیشہ ہمیش کے گھر میں اس کو من چاہی زندگی گزارنے کا موقع مرحمت فرمائے. دنیا کی اس مختصر سی زندگی میں اگر ہم نے اپنے آپ کو شریعت اسلامیہ اور سنت نبویہ کے ذریعے بیان کرتا دستور کا پابند بنا کر زندگی گزارنے کا عادی بنا لیا, تو پھر جنت میں اللہ پاک ہمیں اپنی مرضی کے مطابق جینے کا موقع عطا کرے. قرآن پاک میں جنتیوں کے سلسلے میں کیا فرمایا گیا, لَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ, جنت میں تمہارے لیے وہ سب کچھ ہوگا جو تمہارا جی چاہے, چاہنے کی دیر ہوگی اگلے لمحے وہ نعمت تمہارے سامنے ہوگی, جس چیز کا تم آرڈر کرو گے, جس کا تم مطالبہ کرو گے, جو چیز تم مانگو گے اللہ کے حکم سے اگلے ہی لمحے وہ چیز تمہارے سامنے موجود ہوگی, تو من مرضی کے مطابق زندگی گزرے گی نہیں گزرے گی, لیکن یہ زندگی کب میسر ہوگی, جب دنیا کی اس مختصر سی زندگی کو ہم اللہ کی مرضی کے تابع بنائیں گے, اور یہاں اس کی عبدیت اور بندگی اور سچی غلامی کا نمونہ پیش کریں گے, تو اللہ ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی میں
ایسی آزادی ہمیں عطا فرمائیں گے کہ ہمارا جی جو چاہے گا وہ ہمارے سامنے موجود ہے. اس لیے ہر انسان کو اور خاص طور پر ہر مسلمان کو تلاش کر کر کے ان اعمال کو انجام دینے کی فکر کرنی چاہیے جو اللہ کی رضا اور خوشنودی کے حصول کا باعث اور ذریعہ بنتے ہیں. اور ہر اس عمل سے ہمیں اور آپ کو اور ہر مسلمان کو بچنے کی فکر کرنی چاہیے کہ جو اللہ کے غضب اور غصے اور ناراضگی کو مول لینے کا سبب اور ذریعہ بنتے ہیں. اگر ہم اللہ کو راضی کرنے والے اعمال کو انجام دینے کے پابند بن گئے اور اللہ کے غضب اور غصے اور ناراضگی کو مول لینے والے اعمال سے اپنے آپ کو بچانے میں کامیاب ہو گئے تو دنیا میں بھی کامیابی ہمارے قدم چومے گی اور آخرت میں بھی سعادت و سکونی ہمارا مقدر ہوگا. سرکار تو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی امت پر کتنے احسانات ہیں. آپ نے نہایت وضاحت کے ساتھ مختصر سے جملوں میں باری تعالی کی مرضیات کو بھی بیان فرمایا اور اللہ پاک کی نامرضیات کو بھی ذکر فرمایا. قیامت تک آنے والے انسانوں کو بتا دیا کہ یہ تین کام کرو گے تو اللہ کی رضا اور خوشنودی تمہیں حاصل ہو جائے گی اور ان تین کاموں سے بچو گے تو اللہ کے غضب اور غصے اور ناراضگی سے بچنا تمہارے لیے ممکن ہو جائے گا. تین کام کرنے ہیں اور تین کاموں سے بچنا ہے اور اس کا فائدہ کیا ہے؟ دنیا اور آخرت دونوں جہاں کی سرخوں. چنانچہ نبی کریم علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں ان اللہ یرضی لکم ثلاثا. اللہ پاک تین اعمال سے خوش ہوتے ہیں راضی ہوتے ہیں. یعنی اللہ کے جو بندے ان تین کاموں کو انجام دیتے ہیں وہ اللہ کی رضا اور خوشنودی کو اپنا مقدر بنا لیتے ہیں، اپنے دامن کو اللہ کی رضا سے بھر لیتے ہیں اور اللہ کی رضا کا حصول انسان کے لیے کامیابی کا باعث بن جاتا ہے. پہلی چیز آپ نے بیان فرمائی ان تعبدوا اللہ ولا تشرکوا به شیئا. اللہ کو اگر راضی کرنا ہے، بنانا ہے، خوش کرنا ہے تو اس کے لیے سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ عبادت صرف اسی کی کرو، معبود صرف اسی کو مانو، سجدہ صرف اسی کی بارگاہ میں کرو، اس کی خدائی میں، اس کی سلطنت میں، اس کی الوہیت میں، اس کی بادشاہت میں کسی کو سازی اور شریک قرار دینے والے مت بنو. اگر تم نے اللہ کی عبدیت اور بندگی کا وہ حق ادا کر دیا جو حق ادا کرنا مطلوب ہے تو پھر ایمان کی حلاوت اور چاشنی اور مٹھاس تمہیں نصیب ہوگی اور دونوں جہاں کی کامیابیوں کو اللہ پاک تمہارے لیے مقدر کرنا ہے. ہماری کمزوری یہ ہے کہ ہم اللہ کو معبود و مسجود تو مانتے ہیں اور اللہ پاک کی عبدیت بندگی اور غلامی کا دم بھی بھرتے ہیں، لیکن جب ہم اپنے اعمال کا جائزہ لیتے ہیں تو یہ محسوس ہوتا ہے کہ ہمارا یہ دعویٰ صرف رسمی اور زبانی ہے، حقیقت سے اس کا کوئی تعلق نہیں. اس لیے کہ زبان سے تو ہم اپنے آپ کو اللہ کا بندہ اور اس کا غلام کہہ رہے ہیں، لیکن عملی طور پر ہماری زبان بھی اللہ کی مرضی کے خلاف چل رہی ہے، ہماری نگاہیں بھی اللہ کی مرضی کے خلاف دیکھ رہی ہیں، ہمارے جسم کے اعضاء اور جوارے بھی اللہ کے احکامات کو پامال کر رہے ہیں، ہمارا دل بھی ایسے افکار فکر کی جانب سے اجازت دے ہی نہیں تو کہنے کو ہم بندے اور اس کے غلام ہیں، لیکن عمل ہماری زندگی میں سارے کے سارے شیطانی ہیں. تو ایسا بندہ اور ایسا غلام، واقعی اور حقیقی بندہ اور غلام نہیں کہا جا سکتا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ذاق طعم الایمان من رضی باللہ ربا.
وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا. ایمان کا مزہ چکھ لیا، ایمان کی مٹھاس حاصل ہو گئی، ایمان کا ذائقہ لگ گیا اس خوش نصیب انسان کو جو اللہ کو رب بنانے پر راضی ہوا، اسلام کو دین ماننے پر راضی ہوا اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی و رسول ماننے پر راضی ہوا، جس نے ان تین چیزوں کے سلسلے میں رضامندی کا اظہار کیا اس کے منہ کو ایمان کا ذائقہ لگ گیا. اور جس کو ایمان کا مزہ حاصل ہو جائے تو پھر اس کی پنج وقتہ نمازوں میں سے کوئی نماز چھوٹی نہیں سکتی، وہ دو وقت کے فاقے کو کر لے گا لیکن نماز چھوڑنے کا خیال بھی اس کے ذہن کے قریب سے گزر نہیں سکتا. جس کو ایمان کا لطف حاصل ہو گیا اس کی تلاوت قرآن کی عادت کبھی چھوٹ نہیں سکتی، جس کو ایمان کی شیرینی اور حلاوت نصیب ہو گئی اس کی زبان کبھی گالی دینے والی، کبھی غیبت کرنے والی، کبھی بدگفتاری کرنے والی، کبھی دل آزاری کے جملے اپنی زبان سے ادا کرنے والی ہو ہی نہیں سکتی. اب کہنے کو تو ہم اللہ کو رب ماننے پر بھی راضی، صبح سے شام تک یہ تسبیح ہم سے کوئی پڑھوائے تو پڑھ لیں، سینہ چھوڑا کر کے اپنے کو مسلمان کہنے کا بھی اعلان کرتے ہیں اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے ناموس پر تو جان قربان کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی ایمان کا مزہ نہیں ہے ہمارے پاس. ایمان کی جو شیرینی اور حلاوت ہوتی ہے، جو لطف ہوتا ہے، وہ عمومی طور پر ہمارے پاس موجود نہیں. یہی وجہ ہے کہ نمازوں کے وقت ہم مسجدوں کے سامنے گھومتے پھرتے ہیں، دکانوں میں اور چوپالوں میں بیٹھے رہتے ہیں، اللہ کا منادی پکارتا ہے، پھر بھی ہمارے قدم مسجد کی طرف نہیں اٹھتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ نہ دین کی عظمت ہمارے دل میں ہے اور نہ ایمان کا لطف، شیرینی اور مزہ ہمیں حاصل. تو میرے بھائیوں اور بزرگوں، اصل بات یہ ہے کہ اللہ کو معبود و مسجود مانا جائے، اپنے کو اللہ کا بندہ اور غلام مانا جائے، لیکن یہ ماننا صرف رسمی اور ظاہری اور زبانی جمع خرچ کے طور پر نہ ہو، بلکہ حقیقتاً ہماری زندگی میں یہ اثرات نمایاں ہونے چاہیے کہ ہم اللہ کی بندگی، اس کی غلامی کا فریضہ اس کی اس دھرتی پر انجام دے رہے ہیں. دنیا میں اگر ہم کسی کے ماتحت کام کر رہے ہوتے ہیں، کسی دکان میں ملازم ہیں، کسی فرد میں ملازم ہیں، کسی کارخانے میں کام کر رہے ہیں، تو ہم اپنے بوس کے اشاروں پر کام کرتے ہیں، اس کو راضی اور خوش رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، اس لیے کہ ہم جانتے ہیں کہ یہ اگر مطمئن رہے گا تو ہماری ملازمت صحیح چلتی رہے گی، وقت پر تنخواہ بھی ملتی رہے گی، ہمارے کام سے اگر بوس خوش ہو جائیں گے تو ہماری تنخواہ بڑھ بھی جائے گی. اس لیے جو اچھا ملازم ہوتا ہے وہ اپنے ذمہ دار کو ناراض نہیں کرنا چاہتا، خوش رکھنا چاہتا ہے. اللہ تو بادشاہوں کے بادشاہ ہیں، احکم الحاکمین ہیں، سلطان السلاطین ہیں، سارے خزانوں کی جابی ان کے قبضے قدرت میں ہے، ان کو ناراض کر کے ہم کبھی چین سے نہیں رہ سکتے. اللہ کے غصے کو اور غضب کو مول لے کر نہ دنیا میں سکتی ہے اور آخرت میں ہمیں اطمینان و سکون نصیب ہو سکتا ہے. بہرحال پہلی بات نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمائی کہ اگر اللہ کو شریک بھی شیئا، اسی کی عبادت و پرستش کرو، اسی کو معبود و مسجود مانو، اسی کو مشکل کشا اور حاجت روا سمجھو، اور کسی کو اس کی خدائی میں الوہیت اور بادشاہت میں سازی اور شریف قرار دینے والے مت بنو. لو لگاؤ تو اسی سے لگاؤ، رو تو اسی کے سامنے ہو، فریاد کرو تو اسی سے کرو، کسی اور کے پاس سوال کرنے کے لیے جانے کی ضرورت نہیں. اذا استعنت فاستعن باللہ، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب مدد طلب کرو تو اللہ سے مدد چاہو. یہ پیشانی اگر کسی کے سامنے جھک سکتی ہے تو وہ اللہ رب العزت والجلال کی بارگاہ ہے، اس کے علاوہ ایک مومن کی پیشانی کہیں نہیں جھک سکتی.
بیماری سے محفوظ کرنے والی، بگڑی بنانے والی، مستقبل کو تابناک اور روشن کرنے والی اور ہر طرح کی پریشانی سے محفوظ رکھنے والی ذات اگر کوئی ہے تو وہ صرف اور صرف اللہ رب العزت جلال کی ذات. دوسری چیز نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمائی، وَأَن تَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اگر اللہ کو راضی رکھنا چاہتے ہو تو آپس میں جوڑ پیدا کرو، مل جل کر اور متحد ہو کر زندگی گزارو. اللہ کی رسی کو، قرآنی ہدایات کو مضبوطی کے ساتھ، اجتماعیت کے ساتھ تھامنے والے بنو اور اس راستے پر گامزن رہو جو دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں انسان کو کامیابی سے ہمکنار کر دے. جب تک ہمارے درمیان اجتماعیت کی شان پیدا نہیں ہوگی، ہم ایک دوسرے کے دکھ اور درد میں شریک ہو کر زندگی نہیں گزارے، ہمارے دلوں میں اپنے بھائیوں کے سلسلے میں خیر خواہی اور الفت و محبت کے جذبات پیدا نہیں ہوں، اس وقت تک ہم اللہ کی نگاہ رحمت کے حقیقت مستحق قرار نہیں دیے جا سکتے اور اللہ کی رضا اور خوشنودی کو حاصل کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکتے. ہماری طاقت اسی میں ہے کہ ہم مل جل کر، متحد ہو کر، متفق ہو کر اس دنیا کے اندر زندگی گزارنے والے بنے. اگر ہم مختلف بنیادوں پر اپنے درمیان اختلافات کو ہوا دینے والے بن جائیں، مختلف خانوں میں اپنے آپ کو تقسیم کر لیں گے اور بانٹ لیں گے، برادری کی بنیاد پر ہمارے درمیان دراڑ پڑ جائے گی، علاقائیت کی بنیاد پر ہمارے درمیان کھائی کھل جائے گی، یہ مختلف سیاسی پارٹیوں سے وابستگی کے نام پر ہمارے درمیان دوریاں پیدا ہو جائیں گی، یا کسی اور بنیاد پر ہمارے درمیان اگر تفرقہ پیدا ہوگا تو اس کا نقصان کسی اور کو نہیں، ہمیں اور آپ کو مل جل کر سہنا پڑے گا اور برداشت کرنا پڑے گا. چند روزہ یہ زندگی ہے، اس کو ہنستے کھیلتے، خوشی اور خوش و خرم ہو کر انسان گزارے تو اس کے لیے دونوں جہاں کی کامیابیاں ہوں گی، اور اگر دنیا کی اس مختصر سی زندگی کو اس نے لڑائی جھگڑے، اختلاف و انتشار اور ایک دوسرے کے خلاف سازشیں رچنے میں گزار دیا تو یہاں بھی بے چین رہے گا اور وہاں بھی اس کو چین میسر نہیں. قرآن پاک میں یہی ارشاد فرمایا گیا، وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. اللہ اس کے رسول کا کہنا ماننے والے بنو، آپس میں جھگڑو مت، لڑائی کو دعوت مت دو، بات بات پر غصہ کرنے والے، بکھرنے والے، حواس سے باہر ہونے والے اور بے قابو ہونے والے مت بنو، قوت برداشت پیدا کرو، تحمل اپنے اندر پیدا کرو. لیکن اگر تم قرآنی ہدایات پر عمل نہیں کرو گے اور جھگڑے سے باز نہیں آؤ گے تو یاد رکھو دین کے تقاضے پر مضبوطی کے ساتھ ان اعمال کو انجام دیتے رہو جو اللہ کی رضا کے حصول کے بڑوں کی سرپرستی میں، بڑوں کی رہنمائی میں، بڑوں کی چھت چھایا میں چھوٹوں کی زندگی گزرے گی تو اللہ ان کی زندگیوں کو خیرات و برکات سے مالا مال کرنا. یہ نہایت اہم نصیحت نبی کریم علیہ السلام نے فرمائی ہے. آج کے زمانے میں خود سری عام ہے، ہر آدمی اپنے آپ کو سب سے بڑا عقل مند، دانشور اور فہیم سمجھتا ہے، کسی دوسرے کی رائے اور جو انسان کو صحیح راستے کے اوپر آنے نہیں دیں. پیغمبر علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر اللہ کو راضی رہنا چاہتے ہو تو یاد رکھو جن جن لوگوں کو اللہ نے تمہارا بڑا سرپرست، مربی اور بزرگ بنایا ہے تم ان کے ساتھ خیرخواہی کا معاملہ کرو. خیرخواہی کا مطلب یہی ہے
کہ ان کو خوش رکھو، ان کی اطاعت و فرما برداری کرو، اور جائز کاموں میں ان کی ہدایت پر عمل کرنے والے ہوں۔ گھر کے بڑے ماں باپ ہیں، چھوٹا بھائی ہے تو بڑے بھائی اس کے لیے بزرگ کی حیثیت رکھتے ہیں، تاؤ چچا گھر کے بڑے ہیں، محلے کے جو لوگ بڑے ہوتے ہیں، عمر کے اعتبار سے بزرگ ہوتے ہیں، تجربے کار افراد ہوتے ہیں، ان سب کی رہنمائی حاصل کی جائے۔ مساجد کے ائمہ ہیں، علماء ہیں، دینی فکر رکھنے والے افراد ہیں، جن کو اللہ پاک نے دینی اعتبار سے خاص ذوق خیر خواہی ہے، دین نام ہی خیر خواہی ہے۔ حضرات صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین فرماتے ہیں، قلنا لمن یا رسول اللہ، ہم نے پوچھا کہ اللہ کے رسول، دین خیر خواہی ہے تو کس کے ساتھ خیر خواہی ہے؟ تو آپ نے فرمایا، للہ ولی کتابہ ولی رسولہ وَلِأَئِمَّةِ الْمُسْلِمِينَ وَعَامَّتِهِمْ، دین نام ہے خیرخواہی کا، کس کے ساتھ خیرخواہی کی جائے؟ اللہ کے ساتھ خیرخواہی کرو، اللہ کی کتاب کے ساتھ خیرخواہی کرو، اللہ کے رسول کے ساتھ خیرخواہی کرو، مسلمانوں کے ائمہ مقتدا اور پیشوا حضرات کے ساتھ خیرخواہی کرو، اور عام مسلمانوں کے ساتھ، عام اللہ کے بندوں کے ساتھ، انسانوں کے ساتھ خیر خواہی۔ اللہ کے ساتھ خیر خواہی کا مطلب اللہ کے حکم کو ماننا، اللہ کی اطاعت و فرما برداری کرنا، ہر عمل کو صرف اللہ کی رضا حاصل کرنے کی نیت سے انجام دینا، جس کو اخلاص کہا جاتا ہے، یہ اللہ کے ساتھ خیر خواہی۔ اللہ کی کتاب یعنی قرآن پاک کے ساتھ خیر خواہی کرنا، اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن کو اپنے لیے سرمہ حیات تصور کرنا، اور قرآنی ہدایات پر عمل کرنے کا پختہ عزم و ارادہ کرنا، یہ قرآن کے ساتھ خیر خواہی، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خیر خواہی ہے کہ پیغمبر علیہ السلام کی سنتوں پر عمل کیا جائے، آپ کے اخلاق و کردار کو اپنایا جائے۔ ائمہ مسلمین جو مسلمانوں کے مقتدا ہیں، پیشوا ہیں، امام ہیں، علماء ہیں، ذمہ دار حضرات، ان کے ساتھ خیر خواہی کا مطلب یہ ہے کہ دینی اعتبار سے جو اہم مشورے دیں، بھلائی کا حکم دینے والے ہوں، برائی سے روکنے والے ہوں، تو ہم ان کی ہدایات کو ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکالنے والے نہ ہوں، بلکہ جب قرآن کا واسطہ دے کر کوئی پیغام ہمارے سامنے دیا جا رہا ہے تو ہم اسے مضبوطی کے ساتھ تھامنے والے ہوں اور اپنی زندگی میں جگہ دیں گے۔ اور عام مسلمانوں کے ساتھ خیر خواہی کا مطلب یہ ہے کہ دین کا جو جذبہ اللہ نے ہمیں عطا فرمایا ہے، ہماری آخری درجے تک یہ کوشش ہونی چاہیے کہ ہم اپنے بھائیوں تک بھی اس جذبے کو منتقل کریں۔ اگر اللہ ہمیں اپنی وقتہ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما رہے تو ہمارا اپنے پڑوسیوں کے ساتھ خیر خواہی کا تقاضا یہ ہے کہ ہمارا پڑوسی اگر نمازی نہیں ہے تو ہم اس کو نمازی بنانے کی محنت کریں۔ ہم اپنے پڑوسی کو اگر 1000 روپے ماہانہ دیں اور اس کو نمازی بنانے کی کوشش نہ کریں تو سچی خیر خواہی کرنے والے ہم قرار نہیں دیے جائیں۔ ماہانہ یا سالانہ چاہے ہم اسے کچھ نہ دیں، لیکن نماز کی طرف دعوت دینے والے اور نمازی بنانے کی محنت کرنے والے اگر بنیں گے تو اللہ کی نگاہ میں ہم اپنے بھائی کے ساتھ خیرخواہی کرنے والے۔ آج یہ سمجھا جاتا ہے کہ خیرخواہی کا مطلب کسی کی مالی مدد کر دینا، کسی ضرورت مند کا تعاون کر دینا، کسی بیمار کو سہارا دے دینا، یہ بھی خیرخواہی اور ہمدردی ہے۔ لیکن حقیقی خیر خواہی یہ ہے کہ دین کا جو جذبہ، ایمان کی جو رونق اور چمک اللہ نے آپ کو عطا فرمائی ہے، آپ یہ چاہیں کہ یہی جذبہ ہمارے بھائی کی زندگی میں بھی نمایاں ہو جائے، یہی ذوق عبادت اور شوق تلاوت ہمارے بھائی کو بھی نصیب ہو جائے، اس سے بڑی خیر خواہی کسی مسلمان بھائی کے حق میں، کسی مسلمان بھائی کی جانب سے کوئی دوسری نہیں ہو سکتی۔ تو یہ تین باتیں ہیں، ان پر اگر ہم عمل کریں گے تو اللہ کی رضا حاصل کرنے میں کامیاب ہوں گے، اور اللہ کی رضا حاصل ہو گئی تو دنیا بھی بن گئی اور آخرت بھی سنور گئی۔ وقت کافی ہو گیا،
آخر کا جو جز ہے اس کا ترجمہ کر کے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. اس کے بعد آپ نے ارشاد فرمایا وَيَسْخَطُ لَكُمْ سَلَاسًا. اللہ پاک تین باتوں سے ناراض ہوتے ہیں، اللہ کی رضا حاصل کرنے کی فکر کرنی ہے اور اللہ کی ناراضگی سے بچنے کی کوشش کرنی ہے، کیونکہ اللہ کی ناراضگی اتنی خطرناک چیز ہے کہ وہ انسان کو پھر کہیں کا نہیں چھوڑ. کیا چیزیں ہیں جو اللہ کی ناراضگی کا سبب بنتی ہیں؟ پہلے نمبر پر آپ نے ارشاد فرمایا وَيَكْرَهُ لَكُمْ وَيَسْخَطُ لَكُمْ قِيلَ وَقَالَ. اللہ پاک اس بات سے ناراض ہوتے ہیں، اس بات سے غصہ ہوتے ہیں کہ تم کسی دوسرے کی زندگی میں جھانکنے والے ہو، ٹور لگانے والے ہو، تجسس کرنے والے بن رہے، خام خواہ کسی آدمی کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں کہ کون اس کے یہاں جا رہا ہے، کون اس کے گھر سے نکل رہا ہے، کس کے ساتھ اس کی میٹنگ ہوئی، کیا باتیں اس نے فلا لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر کی، اس کی فکر میں خود بھولے جا رہے ہیں. اپنی فکر اتنی ہے اتنی فکر اپنے بھائی کی. بعض لوگوں کا یہی مزاج ہوتا ہے، وہ دوسروں کے سلسلے میں اتنے متفکر رہتے ہیں کہ ان کو اپنے بارے میں فکر کرنے کا موقع ہی نہیں ملتا، اور اسی میں ان کو مزہ آتا ہے. دوستوں کے پاس جائیں گے تو اسی کی گفتگو اور بات کریں گے جس سے ان کا کچھ بگاڑ چل رہا ہے، کچھ تلخی چل رہی ہے، اس کی بات بات کو نوٹ کریں گے، اس کی حرکات و سکنات کو نگاہ میں رکھیں. یہ انتہائی بری خصلت اور عادت ہے. قرآن مقدس میں بھی اللہ پاک نے صاف لفظوں میں اس طرح کی خصلت کو اختیار کرنے سے منع کیا اور فرمایا ہے وَلَا تَجَسَّسُوا. تجسس کا مادہ اپنے اندر مت پیدا کرو. وَلَا تَحَسَّسُوا. اور میدان میں کسی کی توہ میں مت لگو. تمہیں یہ اجازت نہیں ہے کہ تم کسی کے گھر کے اندر جھانکو، کسی کی زندگی کی عیوب کو اور نقائص کو تلاش کرنے کی کوشش کرو. اپنے گریبان میں جھانکو، تمہیں خود اپنے اندر اتنی کمیاں ملیں گی کہ دوسروں کے گریبان میں جھانکنے کا موقع ہی نہیں ملے گا. اور آدمی کی فطرت یہ ہے کہ اپنی کمیوں کو دیکھتا نہیں یا اپنی کمیاں اسے دکھائی نہیں دیتی، اور دوسروں کی زندگی میں کمی نہ ہونے کے باوجود بھی خامیوں کو نکال لاتا ہے، تلاش کرتا ہے. یہ مسلمان کو زیب دینے والی چیز نہیں، اس سے منع کرنا ہے. قیل قال کا ایک مطلب یہ، دوسرا مطلب حضرات محدثین نے اس کا یہ بیان فرمایا کہ اللہ رب العزت والجلال قیل و قال کو ناپسند فرماتے ہیں، یعنی باری تعالیٰ کو یہ بات ناراض کر دیتی ہے کہ انسان بے وجہ کے بحث و مباحثے میں اور فضول گوئی میں اپنا وقت گزارنے والا ہے. زندگی کے یہ قیمتی لمحات اللہ پاک نے ایران دوران کی بحث کرنے کے لیے نہیں عطا فرمائے کہ گھنٹوں ہم ہوٹلوں میں بیٹھ کر چائے کی چسکیاں لیتے رہے اور ساری دنیا کے حالات پر تبصرہ کرتے رہے، ہمیں اور کسی چیز کی پرواہ نہیں ہے، گھنٹوں اسی طرح کے بحث و مباحثے میں گزر رہے. مختلف لوگوں کی مختلف دلچسپیوں کا سامان ہوتا ہے، کسی کو فلموں سے دلچسپی، کسی کو کھیلوں سے دلچسپی، کسی کو الیکشن سے دلچسپی. جو جس کی دلچسپی کا سامان ہوتا ہے اس کی گفتگو کا ٹاپک اور موضوع وہی ہوتا ہے، اور اسی موضوع پر گھنٹوں بحث ہوتی ہے، بیکار میں مجلس آراستہ ہے اور سجی ہوئی ہے. کتنے لوگوں کا تو یہ معمول بنا ہوا ہے کہ دیر رات تک دوستوں کی محفل جمی رہتی ہے، 11 بج گئے رات میں، 12 بج گئے، ٹھٹھائی ختم نہیں ہو رہا، ہنسی مذاق ختم نہیں ہو رہا، چائے پہ چائے چلی آ رہی ہے اور وقت کا خون کیا جا رہا ہے. اللہ کی بارگاہ میں حاضری کے وقت ایک ایک نبھے کا جواب دینا ہوگا. جب پوچھا جائے گا کہ زندگی کے قیمتی لمحات کہاں بتا کر آئے ہو، گزار کر آئے ہو، تو اگر اس طرح کے لہو لعب میں اور لایانی کاموں میں ہماری زندگی گزرے گی تو کیا جواب دیں گے اللہ، کیا وہ دکھائیں گے مالی؟ کہ گپ شپ کر رہے تھے، فضول گوئی کر رہے تھے، بحث و مباحثہ کر رہے تھے، یہ کیرم بورڈ میں لگے ہوئے تھے، کیرم بازی بھی آج کل خوب ہوتی ہے، دیر رات تک کیرم ہی کھیلا جا رہا ہے، انگلیوں کی ورزش ہو رہی ہے اور کچھ بھی نہیں. اور موبائل کے غلط استعمال نے تو ان ساری مجلسوں اور محفلوں کا رنگ ہی پھیکا کر دیا.
اب 10 دوستوں کے بیچ میں بیٹھنے کی کسی کو طلب ہوتی نہیں، اکیلا موبائل 50 دوستوں کے بدلے میں کافی ہے، اسی سے انسان ہزاروں سے دوستی بانٹتا، اور ایسی پکی دوستی موبائل کے ذریعے ہو جاتی ہے کہ آگے چل کر وہ دوستی پتہ نہیں کون کون سی شکل اختیار کر لیتی، اور اس میں حقیقتاً جو دوستیاں ہوتی ہیں وہ چند دنوں کے بعد پتہ چلتا ہے کہ وہ ساری کی ساری فیک تھی، جھوٹی تھی۔ کتنے کیس کثرت کے ساتھ اب اس طرح کے آ رہے ہیں کہ کوئی لڑکا لڑکی کی آئی ڈی بنا کر کسی لڑکی سے گفتگو شروع کر دیتا ہے، پھر اس پہ اس سے دوستی گانٹ لیتا ہے، ابھی وہ لڑکی سمجھتی ہے کہ میری بات چیت تو لڑکی سے چل رہی ہے، کچھ دنوں کے بعد دونوں فری ہو جاتے ہیں، ایک دوسرے کے راز لے لیے جاتے ہیں، جب وہ دیکھتا ہے کہ اب یہ میرے قابو میں اور قبضے میں آ گئی تو وہ اپنا حقیقی خلیہ اس کے سامنے پیش کرتا ہے، اپنی حقیقی صورت اس کے سامنے پیش کرتا ہے اور بتاتا ہے کہ میں وہ نہیں ہوں بلکہ یہ، اور اب مجھے تم چاہیے، تمہیں میرے ساتھ آنا پڑے گا، نہیں آؤں گی تو تمہارے خاندان کو بدنامی کا داغ سہنا پڑے گا، برداشت کرنا پڑے گا، میرے تمہارے فلا فلا راز میرے پاس آ رہے ہیں کہ ان کو وائرل کر دوں گا، عام کر دوں گا، آپ کو سوچو کہ کیا ہوگا۔ اس طرح کا پریشر ڈالا جاتا ہے، کتنی لڑکیاں ڈپریشن میں آ جاتی ہیں، خودکشی بھی کر لیتی ہیں، اور کتنے گھر والے ایسے ہوتے ہیں کہ جب ان کے سامنے لڑکیوں کے یہ کیس آتے ہیں تو خاموشی کے ساتھ لڑکی کو اس کے ساتھ بھیج بھی دیتے ہیں، کیونکہ وہ سوچتے ہیں کہ اب معاملہ ہاتھ سے اتنا باہر نکل چکا ہے کہ اگر ہم اس پر جبر کریں گے تو بھی یہ معاملہ رک نہیں پائے گا، اس لیے عزت سب کو پیاری ہوتی ہے، وہ لڑکی کو اس کے ساتھ بھیج دیتے ہیں، چاہے ان کو شہر چھوڑنا پڑے، محلہ چھوڑنا پڑے، لیکن قدم اٹھانے پر والدین مجبور ہو جاتے ہیں، اور یہ ساری غلطیاں اسی موبائل کے غلط استعمال کے نتیجے میں پیش آتی ہیں، اس میں انسان اپنا وقت ضائع کر رہا ہے، برباد کر رہا ہے، اللہ کو کیا جواب دیا ہے؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام یہی فرماتے ہیں ان اللہ یکرہ لکم قیل وقال، اللہ پاک ناراض ہوتے ہیں بیکار کے کاموں میں اپنے وقت کو ضائع کرنے سے، بحث مباحثے سے فضول گوئی سے۔ دوسری چیز آپ نے ارشاد فرمائی ویکرہ لکم کثرت السؤال، اللہ کی ناراضگی کا سبب اور ذریعہ بنتا ہے بے جا سوالات کرنا، خام خواہ کے سوالات کرنا۔ بعض لوگوں کی عادت یہ ہوتی ہے کہ ان کو کرنا دھرنا تو کچھ نہیں ہوتا، ہاں پوچھ تاچھ ان سے چاہے جتنی کروا لو۔ شریعت یہ کہتی ہے کہ جب کوئی واضح بات آپ کے سامنے آ رہی تو آپ اس پر عمل کیجیے، بے جا سوالات اور خام خواہ کی پوچھ تاچھ سے کیا فائدہ۔ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ذروني ما تركتكم فانما هلك من كان قبلكم بكثرة سؤالهم واختلافهم على انبيائهم، جو شریعت میں نے تمہارے سامنے پیش کی ہے، جو واضح راستہ میں نے تمہارے سامنے پیش کیا ہے تو اس پر مضبوطی کے ساتھ عمل کرو، بے جا سوالات مت کرو، اس لیے کہ تم سے پہلے جو قومیں ہلاک ہوئی ان کی ہلاکت کا باعث اور ذریعہ بے وجہ کے سوالات کرنا بھی تھا۔ فَإِذَا أَمَرْتُكُمْ بِشَيْءٍ، جب میں کسی چیز کا تمہیں حکم دوں تو جہاں تک تمہاری بس میں ہو، استطاعت میں ہو، اس پر عمل کرو۔ وَإِذَا نَهَيْتُكُمْ عَنْ شَيْءٍ فَاجْتَنِبُوهُ، اور جب کسی چیز سے میں روکوں تو تم اس سے بچ جاؤ، بے وجہ کے سوالات نہ ہونے چاہیے۔ کثرت سوال کا مطلب یہ ہے کہ انسان کو اللہ کی مخلوق کے سامنے بلا ضرورت شدیدہ، بغیر سخت ضرورت کے کبھی ہاتھ نہ پھیلانا چاہیے، کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا یہ عزت کی چیز نہیں بلکہ ذلت کی چیز ہے، اور اس سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرمایا، آپ نے فرمایا من سأل الناس وله ما يغني جاء يوم القيامة ومسألته في وجهه خموش أو خدوش أو خدوع، جو انسان
لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلائے گا اور سوال کرے گا، حالانکہ اس کے پاس اتنا کھانا ہے جو اس کا پیٹ بھر دے، تو قیامت کے دن وہ اس سوال کرنے کی وجہ سے اس حال میں آئے گا کہ اس کے چہرے پر ناخون سے کھرچ کے نشانات موجود ہوں گے، اس کے گال زخمی ہوں گے، اور اس کی علامت کو دیکھ کر یہ پتہ لگا لیا جائے گا کہ یہ وہ شخص تھا جو بلا ضرورت دنیا والوں کے سامنے ہاتھ پھیلایا کرتا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو صرف اپنے در کا بھکاری بنائے، کسی دوسرے کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ اور آخری چیز نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائی، ویکرہ لکم اضاعۃ المال، اللہ پاک اس بات سے ناراض ہوتے ہیں کہ تم مال کو ضائع کرنے والے ہو، اسراف کرنے والے بنے، فضول خرچی کرنے والے بنے، بے وجہ کے کاموں میں اللہ کی عطا کردہ نعمت مال کو خرچ کرنے والے بنو۔ اللہ نے نعمت اپنی رضا حاصل کرنے کے لیے انسان کو عطا کی ہے، دکھاوے کے طور پر، ریا کے طور پر، ناموری اور شہرت حاصل کرنے کے لیے مال اگر خرچ کیا جائے گا، جیسا کہ آج کل تقریبات میں اور شادی بیاہ کے موقع پر اسراف اور فضول خرچی کی ساری حدیں پار کر دی جاتی ہیں، تو یہ وہ چیز ہوگی جو اللہ کے غصے اور غضب کا انسان کو مستحق بنائے گی۔ اللہ ہم سب کو اپنے غضب سے محفوظ فرمائے اور اپنی مرضیات پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔